आदाब नाजरीन, आप सबका इस्तकबाल है मीडिया हाउस न्यूज़ में। नाजरीन, हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और हाँ, सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि हमारी अगली अपडेट आपको पहले मिलती रहे। कि इस इजलास की दावत कबूल करने के लिए मैं तमाम मेरे बुजुर्गान खानदान, उलमाए किराम, मशाइख उज़्ज़ाम और हाज़रीन का शुक्रिया अदा करता हूँ। दीनी व समाजी कामों में मसरूफ रहती है। आज अल्लाह ने उसको ये तौफीक अता फरमाई कि हम हजरत सैयद मोहम्मद सिद्दीक हुसैनी अल-मारूफ पाशा मियां साहब क़िबला अलैहि रहमत और रिज़वान को इस जलसे के जरिए अपनी खिराज अकीदत पेश करने की सादत मिली। आपने मौलाना अनवर अहमद साहब जामिया के उनकी तरबियत किस तरह हुई, उनमें अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत किस तरह पैवस्त हुई, वो किस तरह खानकाह के मुरीद जब हाजिर खिदमत होते हैं तो अपने शेख के सिलसिला से किस तरह सोहबत हासिल करते हैं, और जब सोहबत मिल गई तो उनके चेहरों पे वो नूर नजर आता है तो वो समझ में आता है। हजरत पाशा मियां साहब क़िबला यकीनन बेहतरीन आलिम दीन, बेहतरीन एडमिनिस्ट्रेटर, एक बारगाह नहीं, सिर्फ बारगाह ख्वाजा महबूब अल्लाह सरकार ही नहीं, बारगाह यहिया पाशा सरकार ही नहीं, बल्कि ख्वाजा महबूब अल्लाह सरकार की खानकाह से वाबस्ता हुजूर मक्की मियां साहब हज़रत क़िबला हो, या बारगाह हज़रत अहमद अली शाह साहब हज़रत क़िबला हो, या बारगाह हुजूर शेखुल इस्लाम हजरत सैयद उमर साहब हज़रत क़िबला कादरी चमन हो, या बारगाह बहरुल उलूम अब्दुल खदीर सिद्दीकी रहमतुल्लाह अलैह हो, या बारगाह हजरत अब्दुल मुख्तदीर साहब हज़रत क़िबला मरकज़ शाह हो, हर खानकाह में, क्योंकि आप सदर खानकाह के बस्ती में शामिल हो जाइए, तो मैंने ये जुर्रत की है और ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा, आफ्ताब खिताबत को सुनना है। ज़रा पाशा मियां साहब क़िबला रहमत रिज़वान की शख्सियत तो बड़े अलग अलग पहलू रहे हैं। हर किसी ने कोशिश की है कि हर पहलू पर मैं भी कोशिश कर लेता हूँ। मैं एक कड़ी जोड़ता हूँ, इसमें उस्ताद मोहतरम आफ्ताब खिताबत के साथ में था जिस वक्त हमारे महबूब बाबा साहब का एक्सीडेंट हुआ, और ये बात हजरत के इल्म में लानी थी कि महबूब बाबा अब नहीं रहे। बहुत कोशिश की हमने, और ये जिम्मेदारी आफ्ताब खिताबत को दी गई। तो हजरत ने कहा कि भाईजान को पहले ये खमीरा खिलाएंगे, दूध पिलाएंगे, उसके बाद सुनाएंगे। तो मैं हजरत के जो है साथ दूध की प्याली पकड़े, चबूतरे पे चढ़े। हजरत बड़ी तवज्जो से जो है मज़ार शरीफ की तरफ मुनहमिक थे, पिलर से पीठ लगाए हुए। जैसे ही मौलाना को देखा, अभी हम कुछ बोले नहीं, हजरत पलट के हमारी तरफ मुखातिब होके बोले, बच्चा नहीं रहा फारूक। हमको ऐसा लगा कि हम किसके सामने खड़े हैं, क्या बोलने के लिए आए हैं। वो नजर जो देख रही है सब कुछ, उसके सामने कुछ कहने आए हैं। इससे आगे हम कुछ नहीं बोले। हजरत ने खमीरा पेश किया कि मेरे हाथ से दूध की प्याली ली, पेश की। हजरत दूध पी लेने के बाद ठंडी सांस भरे, उसके बाद फिर खामोश हो गए। मौलाना मिफ्ताह पाशा साहब ने कहा कि जी वो डॉक्टर्स कोशिश कर रहे हैं, बोल दे मैं बाबू नहीं रहा।
کیوں چھپا رہے ہیں؟ اب یہاں پہ میں اس چیز کو روک کے آپ کو کڑی جوڑتا ہوں، کیونکہ حضرت کے دل پہ بہت بار تھا. حضرت جو ہے ہر سال مدینہ منورہ میں حاضری دیا کرتے، زیادہ وقت وہیں پر گزارتے اور عمرے کے لیے ایک آدھ دن کے لیے ادھر تشریف لاتے تھے مکہ مکرمہ کی طرف، اس خیال سے کہ حضرت کے ساتھ رہا تو کچھ حضرت کو جو ہے دل بہلانے کی کوشش کروں. میں بھی جو ہے محبوب بابا کے انتقال کے بعد کی جو حضرت کی حاضری تھی ساتھ ہو گیا تھا. اکثر ساتھ ہی رہا کرتا. ہمارے عبد الباری صاحب جو ہے ویل چیئر ڈھکیلتے یا کوئی اور خادمین میں سے کوئی ویل چیئر ڈھکیلتے. اکثر حضرت کو دیکھا گیا کہ پائیں میں جہاں بیٹھ تشریف فرما ہوتے خاموش رہتے تھے. ایک بار ایسا ہوا کہ رات میں سب حضرات جو ہے تھک ہار کے جو ہے سو رہے تھے. اچانک حضرت اٹھ بیٹھے اور کہا کہ میاں طبیعت بہت گھبرا رہی ہے. میں بولا حضرت عبد الباری کو اٹھا لوں کیا؟ تو بولے نہیں بابو، دن بھر میری ویل چیئر ڈھکلا، اس کے بعد آپ کی بھاوت کی بھی ویل چیئر ڈھکلا، تھک گئے آپ نے، چلو کیسا خراٹے مار کے سونا سون دو اپن جائیں گے. بولا جی اچھی بات ہے. میں ویل چیئر ڈھکیلتا ہوا حضرت کو بارگاہ میں لے گیا. اتفاق ایسا کہ بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کھلی تھی. ہم باب السلام سے داخل ہوئے، کوئی روکے نہیں. ہم کافی دیر میں ویل چیئر پکڑا میں وہاں کھڑا رہا. حضرت کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے. حضرت بہت دیر اٹھتے رہے. اس کے اچانک الحمدللہ کہے ہاتھ اٹھائے، اپنے چہرے پہ سے پھیرے اور بولے چلو جائیں گے. میری تقدیر پر دامنے دل میں میرے آقا کا صدقہ دیکھ کر. آئیے اب میں التماس کرتا ہوں آفتاب خطابت حضرت مولانا ڈاکٹر سید شاہ محمود صفی اللہ حسینی قادری وقار پاشا صاحب قبلہ مجد اللہ العالی سے کہ وہ اس جلسے سے خطاب فرمائیں. المتقین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ الطیبین الطاہرین وصحبہ اجمعین. اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وسلم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ مخلصین کے ذکر اور تذکیر کی بات ہے. رب فرما رہا ہے فاذکرونی، بندے مجھے یاد کر. ارے ہم تو پیدا ہی تھے گئے اسے یاد کرنے کے لیے. وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. میں نے پیدا ہی نہیں کیا انسان اور جن کو مگر میری عبادت کے لیے، مگر میرے ذکر کے لیے، مگر میری تابعداری کے لیے، مگر میری اطاعت کے لیے. رب کا فرمان ہے. لیکن سنو، جب بندہ اپنے رب کو اخلاص کے ساتھ یاد کرتا ہے، رب فرماتا ہے تو اپنی مجلس میں فرش پر مجھے یاد کرتا ہے. آج سن، میں اس سے کہیں بہتر اپنی مجلس میں جو میں نے عرش پہ سجا رکھی ہے، عرش پہ تیرا ذکر کرتا ہوں. اخلاص شرط ہے. ہم نے اس ہستی کو پوری حیات میں اخلاص کا پیکر پایا. یہ صرف اس لیے نہیں کہہ رہا ہوں کہ وہ میرے بھائی تھے، یہ صرف اس لیے نہیں کہہ رہا ہوں کہ وہ میرے خواجہ کے جانشین تھے، یہ صرف اس لیے نہیں کہہ رہا ہوں کہ میرا جھگڑا قریبی رابطہ تھا. نا، اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یہ حقائق ہے. کبھی انہوں نے زندگی میں اپنی تعریف اس طرح پسند نہیں کی، لیکن اب تو ہمارے بھی وہ کھلے ہم کی تعریف کے لیے. اب تو ہمیں کہنا ہی ہے. اور سنو، یہ ذکر کرنے والے خالصۃ لوجہ اللہ. مجھے ایک واقعہ یاد آ رہا، اسی پہ گفتگو ختم کر دیتا ہوں. بات تو بہت کرنی ہے، بہت سی باتیں سنائی جا سکتی ہے اس مضمون میں. حضرت موسیٰ طور پہ پہنچے، اللہ سے مشرف ہوئے کلام کر کے. کلام الہی سے شرف حاصل کا کچھ ورثہ صدقہ ہمیں بھی مل جائے، اور حضرت علیہ رحمہ کے مدارج میں اللہ تعالیٰ گھڑی گھڑی بلندی عطا فرمائے. صلی اللہ علیہ وسلم محمد وآلہ وسلم اجمعین.
والحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.